السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں آپ احباب خیریت سے ہوں گے. آج کے اس لیسن میں ہم پڑھنے والے ہیں حروف حلقی کے حوالے سے، وہ کون سے الفاظ ہیں جو حلق سے ادا ہوتے ہیں، گلے سے ادا ہوتے ہیں، ان کی تعداد کتنی ہے اور کون کون سے الفاظ ہیں. تو چلیے شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں پر آپ سب سے پہلے دیکھ لیں، حروف حلقی چھ ہیں، سکس لیٹرز ہیں جو تھروٹ سے ادا کیے جاتے ہیں، گلے سے ہم اس کو پروناؤنس کرتے ہیں. یہاں سے آپ کو یہ تصویر نظر آ رہی ہے، اس میں آپ دیکھیں یہاں پر یہ گلا ہے اور دو الفاظ جو ہیں وہ گلے کے نچلے حصے سے، اقصا حلق ڈاؤن تھروٹ جس کو بولتے ہیں، سینے کی سائڈ سے دو لیٹرز یہاں سے ادا ہوتے ہیں، دو لیٹرز جو ہیں وہ گلے کے بالکل درمیانی حصے سے، وسط حلق سے، مڈل آف تھروٹ سے ادا کیے جاتے ہیں، اور دو لیٹرز جو ہیں وہ اپر تھروٹ سے، گلے کا جو اوپر والا حصہ ہے منہ کی طرف والا، وہاں سے ادا کیے جاتے ہیں. تو آئیے ان کو پڑھتے ہیں. سب سے پہلے ہمارے پاس ہے حمزہ. جیسا کہ پچھلے لیسن میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ان دو لیٹرز کو ہم نے ہیوی ساؤنڈ کرنا ہوتا ہے کیونکہ سینے کی طرف سے ادا ہوتے ہیں. یہاں پہ آپ نیچے دیکھ لیں، یہاں پہ لکھا ہے سینے کی طرف والا حصہ، مطلب آپ نے سینے کی طرف سے زور لگانا ہے اور اس کو آپ نے ہیوی پڑھنا ہے. یہ دونوں لیٹرز ہیوی ہیں اس لیے پہلے ہم یہ پڑھیں گے، حمزہ حمزہ، ہا ہا، حمزہ ہا. یہ دو لیٹرز ہمارے ہو گئے ہیں ڈاؤن تھروٹ سے، گلے کے نچلے حصے سے. اور نیکسٹ ہمارے پاس جو دو لیٹرز ہیں یہ ہم نے گلے کے درمیان سے ادا کرنے ہیں. اچھا، جس ترتیب سے ہم پڑھ رہے ہیں اسی ترتیب سے آپ نے اس کو میمورائز بھی کرنا ہے، آپ نے زبانی اسی ترتیب سے اس کو یاد کرنا ہے. پہلے ہم نیچے والے دو لیٹرز پڑھیں گے، پھر درمیان والے، اور پھر اوپر والے دو لیٹرز. ٹھیک ہے، تو نیکسٹ ہمارے پاس ہے عین، ہا. یہ دونوں الفاظ جو ہیں یہ گلے کے درمیان سے ادا ہوتے ہیں، مڈل تھروٹ سے ادا کریں گے. یہ دیکھیں یہاں پہ حلق کا درمیانی حصہ، یہ آپ کو یہاں پہ نظر آ رہا ہے عین. عین نہیں کرنا، آپ اس کے لیے آسانی یہ ہے کہ آپ اپنے فنگر جو ہے آپ نے گلے کے درمیان میں رکھیں، اپنے مڈل گلے کے مڈل میں اپنی فنگر کو رکھیں اور تھوڑا سا اپنے گلے کو پش کریں، تھوڑا سا اندر کی طرف دبائیں اور محسوس کریں کہ آپ کے گلے پہ زور لگ رہا ہے کہ نہیں. آپ نے اپنے گلے پہ تھوڑا سا بوجھ ڈالنا ہے، زور لگانا ہے. عین عین. نیکسٹ ہے ہا ہا ہا. ٹھیک ہے، چار ہو گئے ہمارے لیٹرز، اور لاسٹ ٹو لیٹرز ہمارے پاس ہیں جو ہم نے گلے کے اوپر والے حصے سے جو ہے ادا کرنا ہے، اپر تھروٹ سے، جو ہمارے منہ کے سائڈ والا حصہ ہے، حلق کا منہ کی طرف والا حصہ. ٹھیک ہے، غین. اب یہ گلے کے اوپر سے پڑھا جا رہا ہے تو اس لیے اس پہ ہم نے، جب اس کو ہم پڑھیں گے ادا کریں گے تو یہ موٹا پڑھا جائے گا. بول لیٹرز، یہ دو بول لیٹرز ہیں. جیسا کہ پچھلے لیسن میں آپ نے پڑھا ہے کہ بول لیٹرز کون سے ہیں، تو یہ آپ کو پتہ ہوگا. غین غین. خو خو. تو اس طرح سے ہمارے چھ لیٹرز جو ہیں، سکس لیٹرز، حروف حلقی اس کو کہا جاتا ہے، یہ پورے ہو گئے ہیں. دوبارہ سے اس کو نمبر وائز پڑھتے ہیں، حمزہ ہا عین ہا غین خا. تو اسی ترتیب سے آپ نے اس کو یاد کرنا ہے، اس کو آپ نے میمورائز کرنا ہے. امید کرتا ہوں آپ احباب کو سمجھ آ گئی ہوگی. کوئی بھی کوسچن ہو تو کمنٹس کر کے ہمیں پوچھ سکتے ہیں. جلد ملتا ہوں آپ دوستوں سے نیو ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.